میرے حضور نے کتنی خوبصورت بات ارشاد فرمائی، کن فی الدنیا کانہ کا غریب او کا عابر سبیل، فرمایا دنیا میں ایسے رہو جس طرح کوئی اجنبی رہتا ہے، مسافر رہتا ہے. مسافر آتا ہے تو ٹھکانہ نہیں بناتا، چند دن اس نے رہنا ہوتا ہے اور محدود سا تعلق رکھتا ہے، وقت گزار کے چلا جاتا ہے. تو کہا دنیا میں ایسے رہو جس طرح مسافر رہتا، او کا عابر سبیل، یا سڑک عبور کرنے والا. اب جو سڑک عبور کر رہا ہوتا ہے تو وہ ہدف پہ نگاہ رکھے ہوئے ہوتا ہے، لیکن دائیں بائیں بھی دیکھتا ہے کہ کسی گاڑی سے ٹکرا نہ جاؤں، تو دائیں بائیں دیکھ کے بچ کر کے سڑک عبور کر جاتا ہے. کہا دنیا ایسے گزارو جس طرح راستہ کاٹتے ہو، جس طرح سڑک عبور کرتے ہو، کہ دائیں بائیں دیکھ کر کے گزر جاؤ، کوئی گناہ تمہارے دامن سے لگ نہ جائے.